الله الرحمن الرحيم وسلم قال ما على الأرض مسلم يدعو الله تعالى بدعوة إلا أتاه الله إياها أو صرف عنه من السوء مثلها رواه الترمذي. محترم حضرات, اللہ رب العالمین سے ہمیں ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے. دعا ایک مستقل عبادت ہے. جب ضرورت پڑے تبھی دعا کرنا یہ ٹھیک عمل نہیں ہے, بلکہ ہمیشہ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے رہنا چاہیے. اور دعا کبھی رائگا بھی نہیں جاتی ہے, کبھی برباد نہیں جاتی ہے. ہم اور آپ کیا ہے کہ انسان ہے نا, تو جو دکھتا ہے ہم کو وہی سمجھ میں آتا ہے, جو نہیں دکھتا ہے وہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے. ہم دعا کرتے ہیں تو ہماری دعا کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہم کو ضرور دیتا ہے, ضرور بھی ضرور دیتا ہے. اب یہ حدیث آپ سنیے جو میں نے پڑھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہ روئے زمین پر کوئی مسلمان ایسا نہیں جو اللہ تعالیٰ سے کسی چیز کا سوال کرتا ہے مگر اللہ تعالیٰ اسے یا تو وہ چیز عطا کر دیتا ہے, جو مانگتا ہے اللہ دے دیتا ہے, یا اسی کے مثل اس سے کسی مصیبت کو دور کر دیتا ہے. کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے مگر اس دعا کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس مصیبت کو ہٹا دیتا ہے. اب وہ کون سی مصیبت آنے والی تھی ہم کو پتہ نہیں نا, اسی لیے ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے مانگا مگر اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا نہیں, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے دے دیا. آپ کے دعا کے بدلے میں یا تو اللہ تعالیٰ وہ چیز دے دیتا ہے جو آپ مانگتے ہیں, یا ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس چیز سے بہتر چیز آپ کو دے دیتا ہے. ہم انسان ہیں, ہم کو نہیں پتا کہ ہمارے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. جیسے ایک مثال میں دوں, ایک آدمی ہے جو کسی فلائٹ میں سوار ہونے کے لیے ٹکٹ لینے کے لیے کوشش کرتا ہے کہ مجھے اس فلائٹ کا ٹکٹ مل جائے, بہت کوشش کرتا ہے مگر اس فلائٹ کا ٹکٹ اس کو نہیں ملا. تو کیا سوچتا ہے وہ کہ دیکھو میں نے کوشش کی, اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی کہ یہ فلائٹ کا ٹکٹ مجھے مل جائے, کیونکہ اگر میں ٹائم پر نہیں پہنچا تو پروجیکٹ ہاتھ سے نکل جائے گا, میرا کام نہیں بنے گا اور اللہ رب العالمین نے میری سنی نہیں, کام میرا ہوتے ہوتے رک گیا. اگر یہ ٹکٹ مل جاتا تھا تو اس ٹائم پر پہنچ جاتا تھا, ٹائم سے میٹنگ ہو جاتی تھی, سب کام ہو جاتا تھا. لیکن دوسرے دن نیوز پیپر کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ فلائٹ کا حادثہ ہو گیا, اس کے اندر جتنے مسافرین سوار تھے سب مر گئے. اب آپ سوچیے اس کی زبان سے کیا نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر ہے ٹکٹ نہیں ملا تھا. تو کیا ہمارے لیے بہتر ہے؟ اللہ تعالیٰ کو بہتر معلوم. ہم جو چیز مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ اچھا سمجھتا ہے تو وہ چیز دے دیتا ہے, یا اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں کچھ اور دے دیتا ہے جس کے بارے میں ہم گمان بھی نہیں کرتے, ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس چیز کے بدلے میں یہ چیز ہم کو ملی ہے. یا اللہ تعالیٰ کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے, اس دعا کی وجہ سے مصیبت ٹال دیتا ہے, ہم کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ مصیبت آنے والی تھی اور ٹل گئی, تو دعا ہماری رائے گا کہاں گئی. یا ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین اس دعا کو بچا لیتا ہے, آخرت والے دن کا کوئی پرابلم ہمارے سامنے آئے گا اللہ تعالیٰ ٹال دے گا اس دعا کے بدلے میں. تو دعا ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے, ہمیشہ دعا کیجیے. ہم فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا اس لیے نہیں کرتے ہیں نا جیسے عام مسجدوں میں ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لو, اللہ یہ دے دو, اللہ یہ دے دو, کیونکہ نبی نے ایسا نہیں کیا. جب نبی نے فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا نہیں کیا ہے تو میں کیسے دعا کروں اپنی نبی کی سنت سے ہٹ کر کے؟ لیکن فرض نماز کے بعد دعا کرنا چاہیے, سب کو دعا کرنا چاہیے, دعا کی قبولیت کا خاص وقت ہے, ہمیشہ دعا جو ہے کرتے رہنا چاہیے. ایک مسئلہ اور بھی یہاں پر آپ لوگوں کو سمجھا دوں کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ ایسا ہے جو اچھا نہیں ہے, ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں, مگر پھر بھی جو مانگتا ہے مل جاتا ہے. کبھی ضرورت پڑی, نمازی نہیں ہے, آج اس کو ضرورت ہے, مسجد میں آیا, ایک ہی وقت میں وہ چیز مانگا, بولا ہاں وہ مل گئی, میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیا تھا. اور آپ پانچ وقت کے نمازی ہیں, روزانہ مانگ رہے ہیں, پھر بھی آپ کو وہ چیز نہیں مل رہی ہے. تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اے اللہ تعالیٰ میں تو پانچ ٹائم مانگ رہا ہوں, وہ ایک ٹائم مانگا اس کو مل گئی, اور میں پانچ وقت کا نمازی, مجھے نہیں مل رہی وہ چیز. دیکھو آپ کے لیے یہ بہتر ہے اس رخ سے, اس جو ہے پوائنٹ سے آپ سوچئے کہ وہ بندہ ایک مرتبہ مانگا مل گیا, اللہ سے دور ہو گیا. آپ برابر اللہ سے مانگ رہے ہیں, برابر اللہ سے جڑے ہوئے ہیں, تو آپ زیادہ بہتر اللہ کی نظروں میں یا وہ جس کو اللہ تعالیٰ نے دور کر دیا؟
دنیا کی کوئی چیز دے کر اللہ نے دور کر دیا وہ زیادہ بہتر ہے یا آپ بہتر ہیں جو اللہ سے جڑے ہوئے ہیں؟ آپ زیادہ بہتر ہیں اللہ تعالیٰ کی نظروں میں. تو دعا ہمیشہ کرتے رہیے اللہ تعالیٰ سے دعا. اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.